बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अमेरिका और रूस के दरमियान जो यूक्रेन को लेकर कशीदगी है वो एक बार फिर बढ़ रही है और ख़तरनाक हद तक बढ़ रही है। सैटेलाइट इमेजेस में क्या देखा गया कि रूस क्या कर रहा है और क्या करने वाला है, हम आपको आज की वीडियो में डिटेल से बताएंगे। तुर्की ने एक बार फिर इस सारी सूरत हाल में किसका साथ देने का ऐलान किया है वो भी आपको बताएंगे, और फिर हम आपको बताएंगे कि चीन ने क्या ऐलान किया है जिससे अमेरिका और मगरबी ताकतों की नींदें हराम हो गई हैं, और किस तरह से अब रूस और चीन पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं कि पाकिस्तान उनके साथ खड़ा हो। और इसी हवाले से आगे चलकर फिर आपको यह भी बताएंगे कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने इमरान खान के साथ दोस्ती की एक नई मिसाल कायम की है, और इमरान खान ने उनका किस तरह से शुक्रिया अदा करके दुनिया को क्या मैसेज दिया है। सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, यूक्रेन वाले मसले पर रूस और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के बारे में हम आपको डेली बेसिस पर अपडेट कर रहे हैं। अमेरिका ने किस तरह से नेटो को, G7 कंट्रीज को, यूरोपियन यूनियन को अपने साथ मिलाया है रूस के खिलाफ, और रूस जो यूक्रेन पर हमला करने के लिए तैयार बैठा हुआ है, और नेटो फोर्सेस भी रूसी फौजों के सामने आकर खड़ी हो गई हैं। तो इस सूरत हाल में रूस ने जो नेटो के सामने शराइत रखी थी वो भी हमने आपको बताई थी, और फिर नेटो ने उनको मुस्तरद कर दिया था। तो फौरन बीच में अमेरिका आ गया था कि नहीं, तुमने यूक्रेन पर हमला नहीं करना, ये शराइत हमारे सामने रखो, हम तुम्हारे साथ डिस्कस करेंगे। उसके बाद मामलात थोड़े से ठंडे होते हुए दिखाई दे रहे थे, क्योंकि रूस को जो अमेरिका से सिक्योरिटी गारंटीज चाहिए, जो उसको नेटो के नकलो अमल पर एतराज़ात हैं, अमेरिका ने उसे यकीन दहानी करा दी थी कि वो हल हो जाएंगे। और फिर कल हमने आपको बताया था कि अमेरिका एक बार फिर से धमकियां देने शुरू हो गया है। रूस अमेरिका को प्रेशराइज कर रहा है कि हमारे साथ जल्दी बैठकर बात करो, लेकिन अमेरिका उसे डिले कर रहा है। और कल अमेरिका ने यह भी कह दिया था कि हम बैठेंगे लेकिन अपने कंसर्न्स पर बात करने के लिए। उसके बाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, TRT वर्ल्ड की खबर है। न्यू सैटेलाइट इमेजेस रिवील्स रशिया कंटिन्यूज टू अमास ट्रूप्स नियर यूक्रेन। नई सैटेलाइट तस्वीरें दिखा रही है कि रूस बॉर्डर पर अपनी फौजें बढ़ाता जा रहा है। मैक्सर टेक्नोलॉजीज ने यह सैटेलाइट इमेजेस रिलीज की हैं जिसमें यह बताया जा रहा है कि रूसी फौजें यूक्रेन के बॉर्डर पर खतरनाक हद तक बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। 13 दिसंबर से लेकर अब तक सैकड़ों की तादाद में आर्मर्ड व्हीकल्स और टैंक्स का इजाफा हो चुका है। क्रीमिया के इसी बेस की अगर आप अक्टूबर की सैटेलाइट इमेजेस देखें तो यह बेस आधे से ज्यादा खाली था, और यहां अभी जो आर्मर्ड व्हीकल खड़ी हुई दिखाई दे रही हैं, BMS सीरीज की फाइटिंग व्हीकल्स खड़ी हुई दिखाई दे रही है, एयर डिफेंस इक्विपमेंट्स दिखाई दे रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं था पहले। इन सैटेलाइट इमेजेस में यह तब्दीली क्रीमिया के 3 मकामात पर और वेस्टर्न रशिया के 5 मकामात पर दिखाई गई है। जब रूस से इस हवाले से सवाल किया गया तो क्रेमलिन के स्पोक्स पर्सन डिमिट्री पेस्को ने कहा कि मॉस्को को पूरा हक है, मॉस्को जो कुछ भी कर रहा है अपनी सिक्योरिटी के लिए और अपने डिफेंस के लिए कर रहा है। हमें नेटो और यूरोपियन यूनियन की एक्टिविटी से खतरा है। फिर इन सैटेलाइट इमेजेस में स्लोती स्टेजिंग ग्राउंड बनाया गया जो रूस ने यूक्रेन के बॉर्डर पर बनाया है, जिसे एक बहुत बड़ा मिलिट्री हार्डवेयर कहा जा रहा है। इसके अलावा येलनिया, पोगोनोवो और वोरोनेश के इलाकों में भी रूसी फौज की बढ़ती हुई एक्टिविटीज दिखाई गई हैं। फिर डेली सभा की खबर है, रशिया यूक्रेन नेटो रिवलरी इज एट डेंजरस लेवल्स। कावुसोग्लू, तुर्की के साबिक वजीर खारजा कावुसोग्लू ने कहा कि रूस, यूक्रेन और नेटो कशीदगी खतरनाक हद तक पहुंच चुकी है। उनसे जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हमारे रूस के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं और यूक्रेन के साथ भी हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। जब दोनों ममालिक में कशीदगी बढ़ती है या जंग की सूरत हाल पैदा होती है तो उस वक्त तुर्की कोई भी एक्शन लेने से पहले अपने मफादात को पहले रखेगा। तुर्की इस वक्त इस चीज पर भी गौर कर रहा है कि 2030 तक नेटो में तुर्की का क्या रोल होगा। याद रहे कि तुर्की नेटो का दूसरा सबसे बड़ा इत्तेहादी है, और तुर्की साफ अल्फाज में कह चुका है कि वो रूस के साथ जंग नहीं लड़ेगा, लेकिन वो यूक्रेन की मदद भी करता रहेगा। वो यूक्रेन को ड्रोन तैयारे भी बेचता रहेगा, और यूक्रेन के साथ मिलकर यूक्रेन में जो वो ड्रोन्स बना रहा है उस काम को भी वो जारी रखेगा। और इंटरनेशनल माहिरीन का यह मानना है कि तुर्की के TB2 बैरक्टर ड्रोन्स गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, क्योंकि ये आर्मेनिया, अजरबैजान जंग में भी गेम चेंजर साबित हुए हैं
اور لیبیا اور سیریا میں بھی یہ گیم چینجر ثابت ہوئے ہیں، جبکہ روس کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم نے سیریا میں ترکی کے ڈرون طیارے مار کر گرائے ہیں۔ اب اس ساری صورتحال میں چین کا کیا کہنا ہے؟ نو لمٹ فار چائنا رشیا کوآپریشن، چائنا سیز ٹو پوٹنز اینول پریسر۔ چائنیز فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن ژاؤ لیجن نے جمعے کے روز کہا کہ چین اور روس کے درمیان جو تعاون ہے اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہے، اور یہ دنیا کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ بھلے ہمارا فوجی اتحاد نہ ہو، ہمارے درمیان جو تعاون ہے اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہے، ہم ایک دوسرے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے جمعرات کے روز پوٹن نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں اس نے روس اور چین کے تعلقات کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ روس اور چین کے تعلقات پر فخر کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے، اور انہوں نے اپنی قوم کو بتایا کہ ان تعلقات کی بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ چین کے صدر شی جن پنگ کے ساتھ میرے پرسنل ریلیشنز بہت اچھے ہیں۔ جب امریکہ چین کے خلاف دباؤ بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، دنیا کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو روس آواز اٹھاتا ہے، اور جب امریکہ روس کے خلاف یہ سب کچھ کرتا ہے تو چین آواز اٹھاتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ نے جب بیجنگ میں ہونے والے ونٹر اولمپکس کا بائیکاٹ کیا اور اپنے اتحادیوں سے بھی کہا کہ اس کا بائیکاٹ کرو، تو سب سے پہلے روس اور پاکستان چین کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے نظر آئے، اور روس نے بھارت پر بھی دباؤ ڈال کر بھارت کو بھی اپنے ساتھ ملایا، اور بھارت نے بھی کہا کہ ہم چین کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اس پر امریکہ کیا کہتا ہے؟ allies چائنا اینڈ رشیا آر گینگنگ اپ آن امریکہ۔ اتحادی چین اور روس امریکہ کو بدماشی دکھا رہے ہیں، امریکہ کو گینگ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چائنا اینڈ رشیا آر سیکنگ allies اگینسٹ US sanctions۔ چین اور روس امریکی پابندیوں کے خلاف نئے اتحادی ڈھونڈنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اور چین اور روس کو نئے اتحادی ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، اور اس صورتحال میں ان کو سب سے بڑا اتحادی کون نظر آتا ہے؟ پاکستان۔ پاکستان کا لیڈر عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جو پوری دنیا کے لیے بات کرتا ہے، ایک مخصوص طبقے کے لیے نہیں۔ امریکہ کو تو ہیومن رائٹس کے مسائل وہی نظر آتے ہیں جو ممالک ان کے خلاف ہیں۔ بھارت میں کیا کچھ ہو رہا ہے، بھارت نے تمام حدیں ختم کر دی ہیں، کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا، بلکہ روز ہی کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے، ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے رہتے ہیں، لیکن امریکہ کو وہاں پر ہیومن رائٹس کی وائلیشن نظر نہیں آتی۔ اس نے کل چین پر پابندیاں لگا دی کہ وہاں پر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے۔ تو عمران خان وہ واحد لیڈر ہیں جو دنیا کے ہر طبقے کے لیے، ہر قوم کے لیے جہاں پر ظلم ہو رہا ہو وہ آواز اٹھاتے ہیں، اور انہوں نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ اس سے امریکہ پاکستان سے خوش ہوگا یا ناراض ہوگا۔ ان کو ڈیموکریسی سمٹ غلط لگا، انہوں نے جانے سے انکار کر دیا۔ ان کو امریکہ کی افغانستان میں جو خامیاں نظر آتی ہیں وہ پردہ نہیں ڈالتے، وہ کھل کر آواز اٹھاتے ہیں۔ اس طرح سے کھل کر آواز روسی صدر ولادیمیر پوٹن بھی نہیں اٹھاتے، ترکی کے صدر رجب طیب اردگان جن کو مسلمانوں کا لیڈر کہا جاتا ہے وہ بھی نہیں اٹھاتے۔ ترکی کے معاشی حالات تھوڑے سے کیا خراب ہوئے، ترکی کا لیرہ کیا گرا، طیب اردگان نے گھٹنے ٹیک دیے مغربی طاقتوں کے آگے۔ پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا، لیکن عمران خان نہیں جھکا۔ پھر افغانستان سے امریکی افواج کے انخلاء میں جو عمران خان کا رول رہا ہے اس سے پوٹن اور شی جن پنگ بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ تو یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے پوٹن نے بھی عمران خان کے ساتھ اپنی دوستی کا ثبوت دیا ہے اور دوستی کا حق نبھایا ہے۔ اسلامو فوبیا کے خلاف پوری دنیا میں کون بات کرتا ہے؟ صرف اور صرف عمران خان۔ جب مغربی طاقتیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتی ہیں تو ان سے مسلمانوں کو کیا تکلیف ہوتی ہے، مسلمانوں کے جذبات کو کس طرح سے ٹھیس پہنچتی ہے، یہ بات مغرب کو بار بار کون سمجھانے کی کوشش کرتا ہے؟ صرف اور صرف عمران خان۔ تو پوٹن نے بھی عمران خان کے ساتھ دوستی کا حق نبھایا، اور TRT ورلڈ کی خبر ہے، پوٹن انسلٹنگ پروفٹ محمد از ناٹ فریڈم آف ایکسپریشن۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا آزادی اظہار رائے نہیں ہے۔ یہ بات محمد بن سلمان نہیں کر رہا، عرب امارات کا ولی عہد نہیں کر رہا کہ کہیں امریکہ ناراض نہ ہو جائے ان سے۔ یہ بات روس کا صدر کر رہا ہے، ایک سپر پاور کا صدر کر رہا ہے جو ایک مسلمان ملک کا صدر نہیں ہے۔ اور وہ کس کی آواز اٹھا رہا ہے؟ عمران خان کی آواز۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے جمعرات کو سالانہ پریس کانفرنس کی۔ پریس کانفرنس میں روسی صدر کا کہنا تھا کہ شان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گستاخی لوگوں کو ناراض کرنے اور اشتعال دلانے کا باعث بنتی ہے، اور پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی آزادی اظہار رائے نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گستاخی مذہبی آزادی کے خلاف ہے،
اور مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنا ہے۔ متنازع فرانسیسی میگزین پر حملے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے روسی صدر کا کہنا تھا کہ ایسی حرکتیں انتہا پسندی کی طرف لے جاتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ آزادی آپ کے ارد گرد لوگوں کو عزت دینے کا نام ہے۔ تو آج ایک بہت بڑی عالمی طاقت بھی عمران خان کی آواز میں بات کر رہی ہے۔ اس پر عمران خان نے بھی ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ I welcome President Putin's statement which reaffirms my message that insulting our holy prophet, peace be upon him, is not freedom of expression. We Muslims, especially Muslim leaders, must spread this message to leaders of the non-Muslim world to counter Islamophobia. عمران خان نے کہا کہ میں رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن کی اسٹیٹمنٹ پر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو ویلکم کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے میسج کو آگے بڑھایا کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انسلٹ کرنا، ان کی شان میں گستاخی کرنا فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، آزادی اظہار رائے نہیں ہے، لیکن یہ کام ہمیں مسلمانوں کو، اسپیشلی مسلمانوں کے لیڈرز کو کرنا چاہیے تاکہ ہم دنیا سے اسلاموفوبیا کا خاتمہ کر سکیں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔